बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन किराम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला कभी भी अपने बंदों को मुकम्मल तौर पर आजमाइश में मुब्तला नहीं करता। कहीं ना कहीं कोई दरवाज़ा खुला रहता ही है जहाँ से उसकी रहमत ठंडी हवा के झोंकों की तरह इंसान के दिल को पुरसुकून करती रहती है। कोई ना कोई आसानी तो मुश्किल के साथ मौजूद रहती है, इसलिए हमें मायूस नहीं होना चाहिए। तो अल्लाह पाक हमें रमज़ान की बरकतों से माला माल करे, आमीन। रमज़ान की पहली शब कदर यानी 21वीं रात, तो ये वो मुबारक रात है जो इस साल की शब कदर की रात भी हो सकती है। अब शब कदर की रात, जिसको रमज़ान के आखिरी असरे में छुपाया गया है, कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है, जिसमें फरिश्ते और जिब्राईल अलैहिस्सलाम उतरते हैं अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए। तो इसी से इसी रात की अहमियत फजीलत का अंदाज़ा हो जाता है। और हम इस मुक़द्दस रात को रमज़ान के आखिरी असरे की ताक रातों में छुपाया गया, यानी 21, 23, 25, 27 और 29। तो ये 5 रातों में से कोई भी एक शब कद्र की रात हो सकती है। तो हमें अगर शब कद्र की रात को हासिल करनी है तो इन 5 ताक रातों में इबादत करनी होगी, तब जाकर ही हम सभी इस कद्र को पा सकते हैं। हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक महीने की इबादत यानी 83 साल और 4 महीनों की इबादत का सवाब अता करेगा। तो इस सिलसिले में हदीस के हवाले से और बुज़ुर्गाए दीन ने इन रातों के लिए कुछ ख़ास आसान इबादत पेश की हैं। तो मैं आपको पहली शब कद्र की रात में अदा की जाने वाली कुछ ख़ास नवाफिल नमाज और इस रात का ख़ास वजीफ़ा पेश करूँगी और इस नमाज के हवाले भी पेश करूँगी कि ये कहाँ से साबित है। तो कोई भी ये नवाफिल नमाज अदा करेगा और ये वजीफ़ा भी लेगा तो इंशाअल्लाह वो दुनिया और आखिरत की कामयाबी पाएगा। और इन 5 ताक रातों में कुरान पाक की कौन सी सूरह को पढ़नी चाहिए, यानी ताक रात में कुरान पाक की कुछ ख़ास सूरतें पढ़ने का मामूल रहा है, तो ये बुज़ुर्गाए दीन ने इसकी ताकीद की है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो पहले शब कदर यानी रमज़ान की 21वीं चांद रात इन 5 ताक रातों में से एक है, जिसमें शब कदर की रात हो सकती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप शब कद्र को पालें, तो इस साल 21 मार्च 2023 इतवार का दिन गुजर कर मगरिब की नमाज के बाद जो रात होगी वो इस साल की पहली शब कद्र की रात है, यानी 21वीं रात। तो आज मैं आपको इस रात के हवाले से कुछ बेहतरीन अमल बताऊंगी जो आपको दुनिया और आखिरत में बहुत ज़्यादा फ़ायदा देंगे इंशाअल्लाह। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम सामीन किराम, तो इस रात में आप अपने लिए, अपने घर वालों के लिए खुसूसी दुआ करवाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना नाम लिख देना, या तो सिर्फ एक मरतबा आमीन टाइप कर देना। इंशाअल्लाह आप सबके लिए दुआ की जाएगी। और इस वीडियो को 21वीं रात से पहले दूसरे मोमिन भाई बहनों तक लाजमी शेयर कर देना। और ऐसी ही दीनी मालूमात के लिए हमारे चैनल नमूद इस्लाम हदीस को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो 21वीं चांद रात पहले शब कद्र की नवाफिल नमाज और ख़ास अमल, तो सबसे पहले आपको इंशाअल्लाह इशा की तरावीह के बाद आपको 4 रकात नवाफिल नमाज 2-2 रकात से अदा कर लेनी है। तब इस नमाज की हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरह कद्र यानी इन्ना अंज़लना सिर्फ एक मरतबा पढ़नी है, और इस इखलास यानी कुल वल्लाहु शरीफ आपको ये 4 रकात 2-2 रकात से अदा कर लेनी है। अब इस नमाज की फजीलत यही है कि नमाज पढ़ने वाले के हक़ में फरिश्ते दुआ मग़फ़िरत करते हैं, इसके बख्श की दुआएं करते हैं। ये इतनी आसान नमाज है
کے بدلے اللہ ہماری مغفرت کی دعا فرشتوں سے کروا رہا ہے۔ سبحان اللہ۔ اب اس کے بعد آپ کو 2 رکعت نوافل نماز ادا کرنی ہے۔ اب اس نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر یعنی انا انزلنا صرف 1 مرتبہ پڑھنا ہے اور سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف کو 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اسی طرح آپ کو نماز ادا کر لینی ہے اور سلام پھیر لینے کے بعد 70 مرتبہ کوئی سا بھی استغفار پڑھ لیں۔ آپ چاہیں تو یہ آسان 70 مرتبہ پڑھ کر بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ ربی من کل ذنب واذنبتہ آپ یہ استغفار بھی پڑھ سکتے ہیں۔ استغفار زبانی یاد نہ ہو تو صرف استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ یہ بھی 70 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں۔ اور پھر سورہ قدر یعنی انا انزلنا یہ والی سورت 21 مرتبہ بسم اللہ شریف کے ساتھ پڑھ لیں۔ 21ویں شب میں پورا انسان انزلنا 21 مرتبہ پڑھنے سے بے شمار برکات اور روحانی فائدے حاصل ہوتے ہیں اور اس 2 رکعت نوافل نماز کی برکت سے اور سورہ قدر پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کے بخش فرما دیتا ہے۔ 21ویں شب میں پڑھنی ہوتی ہے جو کوئی مشکل بھی نہیں ہے۔ اب اس نماز کا حوالہ یہ ہے، خزینہ روحانیت صفحہ نمبر 27 پر موجود ہے۔ اب ان 5 طاق راتوں میں یعنی ہر ایک طاق راتوں میں قرآن پاک کی ایک خاص سورہ کی تلاوت کرنی ہوتی ہے جس کو آپ کو دنیا اور آخرت میں روحانی فائدے حاصل ہوں گے۔ سب سے پہلے 21ویں شب یعنی پہلے شب قدر میں 21 مرتبہ سورہ قدر پڑھنا بہت ہی افضل مانا جاتا ہے۔ اس کے بعد دوسری شب قدر یعنی 23ویں شب اس میں صرف 1 مرتبہ سورہ یاسین شریف اور 1 مرتبہ سورہ پڑھنا بہت ہی افضل کہا گیا ہے۔ اس کے بعد تیسری شب قدر یعنی 25ویں شب رات میں 7 مرتبہ سورہ دخن پڑھنے والے عذاب قبر سے محفوظ رہے گا اور 7 مرتبہ سورہ فاتحہ یعنی الحمد شریف کو پڑھنا ہر مراد اور حاجت کے لیے افضل ہے۔ اس کے بعد چوتھی شب قدر یعنی 27واں شب اس رات میں 7 مرتبہ سورہ ملک یعنی سورہ تبارک 7 مرتبہ پڑھنے سے مغفرت ہو جائے گی انشاءاللہ۔ اس کے بعد 5ویں شب قدر یعنی 19واں شب اب اس رات میں سورہ واقعہ پڑھنے والے کے رزق میں اضافہ ہوگا اور پورا سال گھر میں خیر و برکت ہوگی انشاءاللہ۔ اب پہلی شب قدر کی رات یعنی 21ویں شب کا ایک خاص وظیفہ ہے جس سے آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جس چیز کی بھی طلب کریں گے تو وہ پا لیں گے انشاءاللہ۔ کسی بھی حاجت یا مراد کو پانے کی نیت سے اس رات میں صرف 1 مرتبہ یہ عمل کر لیں گے تو انشاءاللہ صرف 1 ہی رات میں آپ اپنی حاجات کو حاصل کر سکتے ہیں۔ اس عمل کی فضیلت کا یہ عالم ہے کہ اگر اس کی تمام فضیلت پیش کرنے کی کوشش کی جائے تو وقت بھی کم پڑ جائے گا کیونکہ اس عمل میں جو کلمہ کا ورد کرنا ہے تو وہ بہت ہی وسیع اور یہ کلمہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت زیادہ پسند ہے۔ تو سب سے پہلے اس رات کی جو بھی نوافل عبادت ہے اسے مکمل کر لیں یا تو عشاء تراویح کے بعد نماز فوراً بھی یہ عمل کر سکتے ہیں۔ تو 21ویں شب میں آپ کی جو بھی حاجات یا مراد جو آپ پوری کرنا چاہتے ہیں اسے دل میں رکھ کر کعبہ شریف کی طرف اپنا چہرہ کر کے بیٹھ جائیں۔ پھر بعد میں درود پاک پڑھ لیں۔ آپ کوئی بھی سا بھی درود پاک 3 مرتبہ یا 5 مرتبہ یا 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ پڑھ لیں اور پھر آپ اسکرین پر جو تیسرا کلمہ کا یہ والا حصہ دیکھ رہے ہیں اس کو صرف 1 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھ کر اس کی ایک تسبیح پڑھنی ہے یعنی 100 مرتبہ تیسرے کلمہ کا یہ حصہ پڑھ لینا ہے۔ آپ کو پورا تیسرا کلمہ نہیں پڑھنا ہے جیسے بسم اللہ الرحمن الرحیم سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر سبحان اللہ الحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اسی طرح آپ 100 مرتبہ یہ پڑھ لیں اور پھر آخر میں بھی اتنی مرتبہ درود پاک پڑھ
پڑھ لیں جتنی مرتبہ آپ نے شروع میں پڑھا تھا، بس پھر آپ اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا مانگیں، دل کی گہرائی کے ساتھ، کامل یقین کے ساتھ دعا مانگیں۔ بے شک اس مبارک رات اور اس کلمہ کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی حاجات، مراد، مقصد یا جو بھی آپ پانا چاہتے ہیں، آپ کی جو بھی خواہش ہے تو اللہ ضرور پوری فرمائیں گے انشاءاللہ۔ اور ایک خاص عمل یہ ہے کہ ماہ رمضان کے آخری 10 دنوں میں جتنا ہو سکے زیادہ سے زیادہ یہ تسبیح کو رات دن چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، وضو میں، بنا وضو کے بھی پڑھتے رہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔